الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه، قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. آج کی تراوی میں 20واں پارہ پڑھا گیا، جو سورۃ النمل کے آخری نصف حصے اور سورۃ القصص مکمل اور سورۃ العنکبوت کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ القصص کی آیات کا انتخاب کیا ہے. سورۃ قصص اگر آپ ترجمہ دیکھیں گے، اس کا ترجمہ پڑھیں گے، تو پوری کی پوری سورت تقریباً آدھے پارے سے زائد ہے سورہ قصص. اور پوری کی پوری سورت تقریباً حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے واقعات، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے کئی گوشے ایسے ہیں، کئی پہلو ایسے ہیں جو پورے قرآن میں صرف سورہ قصص میں ملیں گے. آپ کو قرآن میں کسی دوسرے مقام پہ وہ قصے نہیں ملیں گے. تو میں نے درس کے لیے جس آیت کا انتخاب کیا ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی ہی سے تعلق رکھنے والا ایک واقعہ. موسیٰ علیہ السلام، آپ کو معلوم ہے، بنو اسرائیل کے ایک فرد تھے، اور فرعون اس کی قوم قبط کہلاتی تھی، قبط اقباط. تو فرعون اور اس کی فرعون جو قبطی تھے، یہ لوگ بنو اسرائیل پہ بہت ظلم کرتے تھے. اور موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کی بات تو آپ کو معلوم ہے، ہم کو یاد پڑتا ہے گزشتہ سال اسی پارے کی تفسیر میں ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کی بات بتائی تھی آپ کو، کہ کس طرح موسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کی گود سے نکل کے دریا کے راستے سے فرعون کے شاہی محل میں پہنچتے ہیں، اور کیسے اللہ فرعون کی گرفت سے اللہ ان کی حفاظت کرتا ہے. بہرحال موسیٰ علیہ السلام جب بہہ کر، دریا میں بہہ کر شاہی محل میں پہنچے، اور فرعون کو لگا کہ شاید یہی بچہ ہے جسے میں ڈھونڈ رہا ہوں، یہ خود غیر معمولی طور پہ بہتے ہوئے آیا ہے، کیونکہ بنو اسرائیل کے اس بچے کی تلاش تھی اسے، جس کے بارے میں نجومیوں نے بتایا تھا کہ اس کے ہاتھ پہ تیری حکومت جانے والی ہے، اس بچے کو ختم کرنا چاہ رہا تھا وہ. تو میرے حال بہتے ہوئے دریا میں بچہ شاہی محل میں پہنچ گیا، فرعون نے قتل کرنا چاہا، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، فرعون کی بیوی کے دل میں اس بچے کی محبت ڈال دی. اس طرح موسیٰ علیہ السلام قتل ہونے سے بچے رہے. اب موسیٰ علیہ السلام ایک شہزادے کی حیثیت سے فرعون کے محل میں پرورش پا رہے ہیں، بڑے ہو گئے، لڑکپن کے مرحلے کو پہنچ گئے، جوانی کے مرحلے کو پہنچے، ایک شہزادے کی حیثیت سے پرورش پا رہے ہیں. وہ فرعون کو معلوم نہیں کہ یہ بنو اسرائیل کا فرد ہے، قوم بنو اسرائیل کے فرد ہیں وہ، فرعون کو معلوم نہیں. اللہ کی تدبیر ہے وہ، اللہ کے انتظامات ہیں وہ. تو ایک مرتبہ قرآن کہتا ہے کہ وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ عَلَى حِينِ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا، موسیٰ علیہ السلام شاہی محل سے نکل کر شہر میں داخل ہوئے. عام طور پر بادشاہ محل پبلک کے درمیان نہیں بنتا، آبادی سے دور کھلے میدان میں اپنا محل بناتا ہے. فرعون کا محل بھی آبادی سے دور شہر سے ہٹ کے تھا، تو محل میں پلتے تھے، محل میں پڑ رہے تھے. ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام شاہی محل سے نکلے ایسے ہی حالات کا جائزہ لینے کے لیے،
اور قرآن کہتا ہے یہ ایسا وقت تھا جب سب لوگ غافل رہتے ہیں. مفسرین لکھتے ہیں قیلولہ کا وقت تھا, سب آرام کر رہے تھے, سڑکیں سنسان تھیں. تو موسیٰ علیہ السلام نکلے, فوجد فیہا رجلین یقتتلان, دیکھا کہ دو آدمیوں میں فائٹنگ ہو رہی ہے, دو آدمی لڑ رہے ہیں, جھگڑا ہو رہا ہے. اچھا کون ہیں یہ دونوں؟ دونوں کو پہچانتے تھے موسیٰ علیہ السلام. ہذا من شیعتہ وہذا من عدوہ, ان میں سے ایک خود موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنو اسرائیل کا فرد تھا, اسرائیلی تھا, اور دوسرا جو تھا وہ فرعون کی قوم قبطی تھا, فرعون کی قوم میں سے. اب ایک اسرائیلی اور ایک قبطی میں جھگڑا ہو رہا ہے تو تصویر کیا منظر پیش کرتی ہے؟ یقیناً قبطی اسرائیلی کو مار رہا ہے اور ظلم کر رہا ہے, اس لیے کہ بنو اسرائیل مظلوم تھے اور جو قبطی تھے یہ ظالم تھے, اس مصر میں وہ ماحول تھا. تو موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ قبطی اور اسرائیلی لڑ رہے ہیں تو آگے بڑھے, چونکہ وہ جانتے تھے کہ قبطی لوگ ہماری قوم اسرائیل بنو اسرائیل پہ ظلم کر رہے ہیں, تو اس لیے آگے بڑھے. آگے بڑھ کے وہ جو قبطی تھا نا فرعون کی قوم کا آدمی, اس کو ایک گھونسا لگایا, فوقظہ موسیٰ, ایک گھونسا لگایا, قرآن کہتا فقضا علیہ, ایک گھونسے سے اس کی جان چلی گئی, مر گیا وہ. پریشان ہوئے موسیٰ علیہ السلام, بہت پریشان ہوئے, کیونکہ پیغمبر کبھی ناحق کسی کا قتل نہیں کرتے ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ یہ کیا ہو گیا, جان چلی گئی. فوراً اللہ کی جناب میں توبہ کی, قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اللہ میں نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے مجھے معاف کر دے. فغفر لنا, ایک بات یاد رکھنا, حقیقت میں یہاں موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ کہہ سکتے ہیں ایک چھوٹی سی غلطی ہوئی, گناہ نہیں, ہر غلطی گناہ نہیں ہوا کرتی, ہر غلطی گناہ نہیں ہوا کرتی. اللہ بڑے بڑے گناہوں سے پیغمبر کو بچا لیتا ہے, معصوم رکھتا ہے, پیغمبر بڑے بڑے گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں. آپ بتاؤ, مظلوم کے خلاف, ظالم کے خلاف مظلوم کی مدد کرنے کے لیے یہ گھونسا مارنے کا حق رکھتے ہیں کہ نہیں؟ ہر کوئی رکھتا ہے. مظلوم کے خلاف, ظالم کے خلاف مظلوم کی مدد کرنے کے لیے, ظالم کے ظلم سے مظلوم کو بچانے کے لیے کسی کو بھی حق پہنچتا ہے کہ ظالم کو ایک دو ضربے لگائے. وہی کیا موسیٰ علیہ السلام نے, اس سے بڑھ کر وہ مر گیا تو کیا کریں گے؟ اس سے ایک بات ہے, اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے, انبیاء اللہ یعنی کتنے طاقتور ہوتے ہیں, پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ کتنی طاقت سے نوازتا ہے معلوم. اس لئے آگے کے واقعات میں بھی آتا ہے نا کہ وہ جو پتھر تھا کنویں کے پاس, اس کو ایک پوری جماعت مل کے ہٹاتی تھی اور موسیٰ علیہ السلام اکیلے ہٹا دیتے اس پتھر کو. پیغمبروں کو اللہ بڑی قوت سے نوازتا ہے, باطنی کمالات سے بھی نوازتا ہے اور ظاہری کمالات سے بھی. ہمارے پیغمبر بھی بڑے طاقتور تھے, کتنے طاقتور تھے. عرب کا مشہور پہلوان, اس کا نام تھا رکانہ, رکانہ رکانہ کی تاریخ تھی اور ہسٹری تھی کہ کسی مقابلے میں کبھی ہارا نہیں تھا, وہ ہمیشہ جیتا, لیکن جب پیارے نبی سے کشتی کا مقابلہ کیا تو ہار گیا, پیارے نبی نے اسے پچھاڑ ڈالا. اللہ اپنے پیغمبروں کو, اپنے رسولوں کو, اپنے انبیاء کو علیہم السلام اس طرح کی ظاہری باطنی خوبیوں کمالات قوت اور طاقت سے نوازتا ہے, ٹھیک ہے؟ اب ہوا یہ کہ قتل ہو گیا, اب پورے مصر میں خبر پھیل گئی کہ ایک قبطی کا قتل ہو گیا ہے, قاتل نہیں معلوم, کون قتل کیا ہے, یہ مرڈر کس نے کیا ہے نہیں معلوم. فرعون کو جستجو ہے, فرعون کی پولیس ڈھونڈ رہی ہے کون ہے قاتل اس کا, کسی کو نہیں معلوم, اس لیے کہ کوئی دیکھا نہیں تھا, کوئی شاہد نہیں تھا اس واقعے کا. اس درمیان قرآن کہتا ہے فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبْ, دوسری صبح موسیٰ علیہ السلام ڈرے سہمے, ظاہر بات ہے غلطی ہوئی ہے, کہیں معلوم نہ ہو جائے کہ میرے سے ہوئی ہے.
اس حالت میں خوف کی نفسیات میں انہوں نے صبح کی کیا دیکھتے ہیں صبح کے وقت فَإِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ بِلَمْسِ يَسْتَصْرِخُ. کل جس اسرائیلی کی مدد کرنے گئے تھے یہ جو قبطی کے ساتھ لڑ رہا تھا اور جس کی مدد کرنے جا کے قبطی کا قتل ہو گیا وہی اسرائیلی آج پھر دوسرے قبطی سے لڑ رہا ہے. وہی اسرائیلی آج پھر دوسرے قبطی سے لڑ رہا ہے قال لو اور لڑ ہی نہیں رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو جیسے ہی دیکھا مدد کے لیے پکارا پھر یستصرخ پھر آواز دی. موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آ گیا. اس کا مطلب یہ بھی غلط ہے. کل بھی کسی سے جھگڑ رہا تھا آج بھی جھگڑ رہا ہے تو یہ بھی غلط ہے. اب مدد تو کرنا ہی ہے کیونکہ وہ اس کے مقابلے میں وہ قبطی ہے قبطی کے مقابلے تو اس کی مدد کرنا ہی ہے. لیکن پہلے مدد کرنے سے پہلے ڈانٹے اس کو دور سے کہا انک لغوی مبین. جب اس نے کہا موسیٰ ہو مدد کرو میری تو موسیٰ علیہ السلام مدد کے لیے آگے بڑھنے سے پہلے ڈانٹتے ہیں غصہ کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں تم بڑے گمراہ شخص ہو جی کل بھی جھگڑ رہے تھے اور آج بھی جھگڑ رہے ہو. غصہ کر کے جب آگے بڑھے کہ مدد کریں گے اس کی تو فوراً کیا کہنے لگا یا موسیٰ اتورید ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس. وہ جو مدد کرنے سے پہلے غصہ کر دیے ڈانٹ کر آگے بڑھے وہ یہ سمجھا کہ آج مجھے مارنے آ رہی ہے. کیا سمجھا وہ اسرائیلی موسیٰ آج مجھے مارنے آ رہے ہیں حالانکہ ارادہ موسیٰ علیہ السلام کا بس وہ قبطی سے بچانا مقصود. اس نے کہا موسیٰ کل جیسے قبطی کو قتل کیا آج مجھے قتل کرنا چاہتے ہو کیا؟ کل جیسے قبطی کو قتل کیے آج مجھے قتل کرنا چاہتے. کیا ہو گیا؟ راز افشا ہو گیا. وہ جو سامنے قبطی تھا نا جس سے اس نے سن لیا کہ کل کے قبطی کا قاتل کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام ہے. وہ سیدھے بھاگا اور بھاگ کے فرعون کو خبر کر دیا کہ کل جس قبطی کا قتل ہوا ہے اس کا قاتل کوئی اور نہیں آپ کے محل میں جو شہزادے کے طور پہ پل رہا ہے موسیٰ وہی قاتل ہے. دیکھ رہے ہیں اسی کو کہتے ہیں نادان دوست. اسی کو کہتے ہیں نادان دوست. زندگی میں دانا دشمن بہتر ہوتا ہے نادان دوست سے. زندگی میں دانا دشمن رکھو اپنا مگر نادان دوست مت رکھو زندگی میں. دانا دشمن سے اتنا نقصان نہیں پہنچتا زندگی میں جتنا نقصان کے نادان دوست پہنچاتا ہے. یہ اسرائیلی تھا موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تھا موسیٰ علیہ السلام کا اپنا تھا لیکن کتنا بڑا نقصان پہنچا رہا ہے راز کھول کر راز افشا کر کے. کل جیسے تم نے قبطی کو قتل کیا تھا آج مجھے قتل کرنا چاہتے ہو. سمجھ رہے ہیں؟ معلوم ہو گیا فرعون کو اس کو پارا چڑھ گیا فرعون کو. اچھا ہمارے محل میں بلکہ ہماری قوم کے فرد کا قاتل ہے موسیٰ. دربار فرعون میں موسیٰ علیہ السلام کو پکڑنے کی تدبیریں ہونے لگیں موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کے مشورے ہونے لگے. اللہ کا ایک قانون ہے کہ جب بھی اہل ایمان پر مشکل وقت آتا ہے اللہ دشمنوں کی صفوں میں ہمارے ہمدرد پیدا کر دیتا ہے. یہ اللہ کا قانون رہا ہے. جب بھی اہل ایمان کو مدد کی ضرورت پڑتی ہے اہل ایمان اللہ سے مدد مانگیں اور اللہ سے جڑ جائیں اس سے تعلق قائم کر لیں دشمنوں کی صفوں میں اللہ ہمارے ہمدرد پیدا کرتا ہے. ویسے ہی ہوا جس دربار میں موسیٰ علیہ السلام کو پکڑنے اور قتل کرنے کے مشورے ہو رہے تھے ایک درباری اس میں سے بھاگ کے آیا چھپ کر بھاگ کے آیا اور آگے کہا یا موسیٰ ان الملا یأتمرون بک لیقتلوک فاخرج. موسیٰ دربار میں تمہارے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں میرا مشورہ ہے ابھی فوراً مصر چھوڑ دو مصر سے فوراً باہر نکلو انی لکا من الناصحین اور مجھے خیرخواہ جانو اور میں خیرخواہی کے تحت مشورہ فوراً نکلو یہاں سے. ہمدرد بن کے ایک درباری خود جو فرعون کے درباری اس نے موسیٰ علیہ السلام کو مشورہ دیا اور موسیٰ علیہ السلام فوراً اس کے مشورے کو سن کے بھاگتے ہیں مصر سے نکلتے ہیں اور کہاں جاتے ہیں مدین کا رخ کرتے ہیں. یہ ہجرت ہے موسیٰ علیہ السلام کی. پیغمبروں کی زندگی میں ہجرت کا مرحلہ ضرور آتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہجرت کا مرحلہ تھا کہ اس موقع پر موسیٰ علیہ السلام مصر چھوڑ کر مدین ہجرت کرتے ہیں
اور یہ موسیٰ علیہ السلام کی ہجرت کا واقعہ ذکر کر کے اللہ تعالی ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کے لیے مکہ سے مدینہ ہجرت کے لیے ذہنی طور پر تیار کر رہا ہے کیونکہ یہ سورت ہجرت سے قریب نازل ہوئی تھی کہ جن حالات میں موسیٰ علیہ السلام نے ہجرت کی تھی انہیں ڈھونڈا جا رہا تھا تلاش کیا جا رہا تھا قتل کے مشورے ہو رہے تھے آپ کو بھی انہی حالات میں ہجرت کرنا پڑے گا یہ میسج گویا پیارے نبی کو دیا گیا مکہ سے مدینہ ہجرت بھی آپ دیکھیں گے بالکل اسی حالت میں ہوئی تھی بہرحال سورہ قصص میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بڑے پہلو ہیں بڑے واقعات ہیں جس میں ہم سب کے لیے آج سب کے لیے بڑی عبرتیں ہیں بڑے سبق ہیں اور سب سے بڑا سبق یہی کہ زندگی میں یہ نادان دوست سے بچنا چاہیے اس کا شر دشمن کے شر سے زیادہ عظیم ہوتا ہے رب العزت ایسے نادان دوستوں سے ہم سب کی آپ سب کی حفاظت فرمائے اللہم آمین وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین